आतिफ मोहम्मद खान जो कि नादिया हुसैन, जिनको कौन नहीं जानता, एक मॉडल हैं, एक्टर हैं और क्या नहीं हैं। वो मल्टीपल जो है बिजनेसेस में हैं और साथ साथ वो आपको टेलीविज़न पे हर वक्त नज़र आती हैं और उनकी जिस घर में वो रहती हैं उसकी मालियत भी बहुत ज़्यादा है। लेकिन इंसान जो है वो इतना लालची है कि उसके पास जितना भी पैसा आ जाए उसको लगता है कि कम है और वो मज़ीद पैसे के चक्कर में खुद को भी बर्बाद करता है और जो अपने इर्द गिर्द उसके फैमिली के लोग होते हैं उनको भी साथ जो है वो रगड़ देता है। अब नादिया हुसैन जो है उनका तो कोई कसूर नहीं है। अब मुझे इस बारे में नहीं पता कि नादिया हुसैन जो हैं उनको इस बारे में इल्म था कि उनका शौहर इतना बड़ा फ्रॉडिया है कि नहीं, लेकिन यूजुअली औरतों को नहीं पता होता। मर्द इस तरह की चीज़ें अपनी बीवियों के साथ नहीं शेयर करते। आप लोगों को याद होगा कि सेम यही चीज़ शिल्पा शेट्टी के साथ हुई थी, जिसमें शिल्पा शेट्टी का कसूर नहीं था लेकिन उनके हस्बैंड राज कुंद्रा, उनका कसूर था। वो गलत काम कर रहे थे, वो अडल्ट मूवीज़ बना रहे थे, लेकिन सफ़र शिल्पा शेट्टी ने भी किया। और यही सिचुएशन इस वक्त पाकिस्तान शोबिज़ में बनी हुई है। इसके बारे में बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं इनसाइड एक्स्ट्रा। मैं हूं सोनिया राव और बात हो रही है नादिया हुसैन के शौहर के बारे में, जिनको आप लोग देखते रहे होंगे। वो इतनी ज़्यादा कोई अपीयरेंसेस वगैरह टीवी पे नहीं देते क्योंकि ज़ाहिर सी बात है वो अपने काम में मसरूफ़ होते हैं। अब सबको पता चल गया है कि वो अपने काम में किस हद तक मसरूफ़ होते थे। बड़ा दुख हुआ और दुख इस वजह से हुआ कि जब कोई भी इस किस्म का काम करता है, फ्रॉड करता है या दो नंबरी करता है या कोई इलीगल एक्टिविटी करता है, तो वो ये बात भूल जाता है कि मैं अकेला नहीं हूँ, मेरे बच्चे भी हैं, मेरी बीवी भी है, मेरा ख़ानदान है, मेरी वजह से वो सब सफ़र करेंगे। लेकिन अगर कोई फ्रॉडिया है तो वो जितने भी पैसे उसके पास हों वो फ्रॉड लाजमी करेगा। वो कहते हैं ना, चोर चोरी से जाए, हेरा फेरी से ना जाए। तो यहाँ पे भी यही बात सामने आई है। देखिए, FIA बिला वजह में तो किसी पे हाथ नहीं डालता और आई होप कि इस चीज़ में सदाकत ना हो और वो इनोसेंट हो। लेकिन अब तक जो डिटेल्स हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। अच्छा जी, इनको उठा लिया गया और बताया ये जा रहा है कि ये प्राइवेट बैंक की जो सिक्योरिटीज़ होती हैं, सिक्योरिटीज़ का एक डिवीज़न होता है, उसके लिए ये काम कर रहे थे। और ये कहा जा रहा है कि 80 मिलियन जो है इन्होंने कॉर्पोरेट फंड्स जो होते हैं उसमें से पर्सनल ट्रेडिंग के लिए, मतलब ट्रेडिंग से, आपको पता है ट्रेडिंग से इंसान पैसा कमाता है, तो 80 मिलियन इन्होंने निकलवाए ताकि पर्सनली ट्रेडिंग करके उस पर प्रॉफिट कमा सकें। अच्छा, अब जो है मैं आपको बताती चलूँ कि इन्होंने किया क्या। ये जो थर्ड पार्टी की इन्वॉल्वमेंट है, इसमें कहा यह जा रहा है कि अभी क्योंकि सही एग्जैक्ट अमाउंट सामने नहीं आई है, लेकिन ये कहा जा रहा है कि 654 मिलियन इन्होंने थर्ड पार्टी के थ्रू लिए, और बैंक्स की जो रेगुलेशंस होती हैं उसको वायलेट किया और वो पैसे लगा के, वो होता है ना, लोग कहते हैं कि जी आप लगाएं फिर हम आपको इसका हाई इंटरेस्ट देंगे, और ये बैंक्स में जो उसकी रेगुलेशन होती है उसके ख़िलाफ़ था, इलीगल था। इन्होंने इस तरह लोगों को यूज़ किया, उनके फंड्स को इस्तेमाल किया। और जाहिर सी बात है, जब भी आप कोई गलत काम करते हैं, कोई भी इस तरह का जिस काम में अल्लाह की इजाज़त नहीं है और जिस काम से अल्लाह ने मना किया है, ठीक है, तो फिर कभी ना कभी आपकी पकड़ ज़रूर होती है। तो ठीक ठाक बड़ा ये जो है आप कह लें कि एक फाइनेंशियल फ्रॉड है। अच्छा, ये साहब जो हैं ये फैब्रिकेशन करते रहे डॉक्यूमेंट्स को लेके, फेक इन्होंने डॉक्यूमेंटेशंस बनाए, हैवी अमाउंट जो है बैंक से ली गई, उसको यूज़ किया गया ट्रेडिंग में, फिर इन्होंने बहुत सारे लोगों को पैसे भी देने हैं। फाइनली जब कंप्लेंट्स हुई और इस तरह के जो काम होते हैं, ये एक तरह का जुआ ही होता है ट्रेडिंग, तो कभी पैसे बन जाते हैं, कभी आप बिल्कुल ज़ीरो हो जाते हैं। तो ऐसे ही कुछ हुआ होगा, फिर लोगों ने कंप्लेंट्स की होंगी और हमने ऐसे बहुत सारे केसेस देखे कि ट्रेडिंग में लोगों की ज़िंदगियां तबाह हो गई, क्योंकि वो ऐसी लालच होती है कि वो कहते हैं जी और पैसे चाहिए और पैसा कमाना है, तो वो पैसा लगाते रहते हैं और वो फिर लोगों, अपने इर्द गिर्द के सर्कल में जो लोग होते हैं उनको भी कहते हैं कि आप इतना लगाएं आपको इतना मिलेगा। तो ये वो कहते हैं ना, लालच बुरी बला है, वो यहाँ पे यही हुआ। लालच के चक्कर में आप जो है
پھنس گئے. اور اب جو ہے ان کا جسمانی ریمانڈ ہو رہا ہے. اور جب یہ کیس سامنے آیا اور مجھے پتہ چلا کہ اس طرح سے ایف آئی اے کے جو چیف فائنینشیل آفیسر ہے فیصل شیخ اور ان کے ساتھ ہوتے ہیں ان کے ایسوسیٹ امتیاز احمد, انہوں نے جو ہے اس طرح کی فراڈولنٹ ایکٹیویٹیز کے بارے میں جب ان کو پتہ چلا تو انہوں نے ان کو گرفتار کر لیا. تو پہلی چیز جو میرے دماغ میں آئی وہ آئی شلپا شیٹی کی. اور شلپا شیٹی کے ساتھ جو ہے ایگزیکٹلی ایسا ہی ہوا. اچھا یہ فراڈ تو فراڈ ہے, غلط کام تو غلط کام ہے. اب راج کندرا جو ہے وہ تو اڈلٹ موویز بنا رہے تھے, موبائل ایپ تھی ان کی, یہ سارا کچھ. اور یہ جو ہے جولائی 2021 میں جو کہ ان کے ہسبینڈ ہیں شلپا شیٹی کے, برٹش انڈین بزنس مین, اور وہ بزنس مین ہیں اور ان کی بیوی جن کی ایک نام ہے شلپا شیٹی اپنے دور کی, بلکہ ابھی تک بھی A+ کیٹیگری کے سٹارز میں ان کا نام ہے. اور وہ ایک اچھی زندگی گزار رہی تھی, کوئی ایسی چیز سامنے نہیں آئی تھی. پھر اچانک سے پتہ چلتا ہے ون فائن ڈے کہ ان کے ہسبینڈ جو ہیں ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے. ممبئی پولیس نے ایلیگیشنز لگائی ہیں کہ وہ اس طرح کا بزنس, آلدو وہاں پہ یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں, لیکن ان کی جو ہے انوالومنٹ تھی, ایک پوری انڈسٹری جو ہے وہ رن کر رہے تھے اور اس طرح کا جو اڈلٹ کانٹینٹ ہوتا ہے وہ بنا رہے تھے. تو وہاں پہ فراڈ تو ہوا, ٹھیک ہے, ان کے ہسبینڈ جو ہے ان کو گرفتار بھی کر لیا گیا, لیکن وہ اتنا کوئی غلط کام کر رہے تھے کہ پوری فیملی کی بہت بے عزتی ہوئی. خیر غلط کام تو یہ بھی کر رہے تھے, یہاں پہ بھی ظاہر سی بات ہے نادیہ حسین, آئی ایم شیور کہ دا انٹائر فیملی مسٹ بی ٹراماٹائز ایٹ دا مومنٹ. اور لوگ سوال پوچھتے ہیں, اور نادیہ حسین بینگ a model, a business woman, a wife, a mother, ان کا ایک بہت بڑا سوشل سرکل بھی ہے. تو ظاہر سی بات ہے پھر آپ جو ہے سوچتے ہیں میں کس کس کو جواب دوں گا. پھر آپ پہ اتنا برا اثر پڑتا ہے کہ آپ کے گھر میں کسی نے کچھ کر دیا, لیکن کیونکہ آپ سیلیبریٹی ہیں تو ہر انسان آپ سے سوال پوچھتا ہے. جب شلپا شیٹی کے ساتھ یہ سارا معاملہ ہوا تو پھر انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی, وہ سامنے آئی, اور انہوں نے پہلے تو وہ خاموشی اختیار کر کے رکھی انہوں نے. پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میں تو لا ابائڈنگ ایک سٹیزن ہوں, میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا, اگر میرے ہسبینڈ نے کیا ہے تو اس کا خمیازہ ہمیں بھگتنا پڑ رہا ہے. اور میڈیا کی طرف سے, عوام کی طرف سے, فینز جو ہیں ان کی طرف سے طرح طرح کے سوالات ہو رہے ہیں, اور ہمیں بہت زیادہ چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور ہم سفر کر رہے ہیں. تو شلپا شیٹی نے بھی بڑا ٹف ٹائم گزارا اس سارے عرصے, اور انہوں نے بہت سفر کیا. انہوں نے کہا میری فیملی نے بہت سفر کیا. تو یہاں پہ میں یہی بات کہوں گی کہ دیکھیں لالچ کیسی لوگوں کو ہے, پیسے کے لیے کچھ بھی. اچھا انڈیا تو آپ چھوڑ دیں, ہم انڈیا کی مثال تو دیتے ہیں کیونکہ شلپا شیٹی بہت بڑی ایک اداکارہ ہے, ان کا نام تھا, ٹھیک ہے, ان کے ہسبینڈ جو ہیں ان کے پاس وہ فیم نہیں تھا جو شلپا کے پاس تھا, لیکن شلپا کو سفر کرنا پڑا اپنے شوہر کی وجہ سے. اسی طرح نادیہ حسین جو ہے, اب پتہ نہیں ان کے علم میں تھا کہ نہیں تھا. آلریڈی جب آپ کے پاس دنیا کی دولت ہے, بہترین گھر ہے, اچھی گاڑیاں ہیں, سب کچھ ہے, تو پھر بھی آپ فراڈ کر رہے ہیں, مطلب حق مار رہے ہیں دوسروں کا. جس جگہ کام کر رہے ہیں وہیں پہ آپ جو کہتے ہیں نا جس تھالی میں کھا رہے ہیں وہیں چھید کر رہے ہیں. تو یہ بہت ہی خراب حرکت ہے, چاہے وہ کسی سیلیبریٹی کا ہسبینڈ ہو, چاہے وہ بڑے سے بڑا انسان ہو, جو بھی اس قسم کے فراڈ میں ملوث ہے اس کو سخت سے سخت سزا دینی چاہیے. جب تک لوگوں کو سزائیں نہیں ملیں گی اس قسم کی چیزیں ختم نہیں ہوں گی. اور بینکنگ انڈسٹری کی اگر بات کریں تو اس میں بے تحاشا اس طرح کے فراڈز ہوتے ہیں, اور بہت ایسے کیسز ہیں جس میں لوگ پتہ نہیں کتنے کتنے پیسے لے کے ملک سے فرار ہو گئے اور آج تک ان کو کسی نے نہیں پکڑا, ان کو کسی نے نہیں پوچھا. تو یہ نادیہ حسین کے ہسبینڈ کے حوالے سے جو ہے اپڈیٹ تھی, اور شلپا شیٹی کی بھی بات ہو گئی بیکاز شلپا شیٹی کے ساتھ ایگزیکٹلی سیم ہوا. لیکن ظاہر سی بات ہے شلپا شیٹی جو ہے ایک انٹرنیشنلی نون ایک سٹار ہے, اور ان کے ہسبینڈ جس چیز میں پکڑے گئے تھے وہ تھوڑا قابل اعتراض تھی, اور یہاں پہ چوری ہے اور بہت بڑے لیول کی چوری ہے. سو لیٹس سی کہ ریمانڈ کے بعد کیا چیزیں کھل کے سامنے آتی ہیں. ابھی جو فگر بتایا جا رہا ہے وہ ویری کر رہا ہے کہ کتنے پیسے انہوں نے لوگوں کے دینے ہیں, بٹ ملینز میں ہیں.
ملینز میں ہے. تو 80 ملین کہا گیا ہے, لیکن اوور آل جو ہے میں نے آپ کو کوٹ کیا تھا شروع میں کہ اگر بات کی جائے کہ تھرڈ پارٹی سے انہوں نے جو پیسے لیے سارا کچھ, وہ 654 ملین کوٹ کیے جا رہے ہیں. لیکن ظاہر سی بات ہے ابھی جب ریمانڈ ہو جائے گا تو اس کے بعد چیزیں کھل کے سامنے آئیں گی کہ ایگزیکٹلی انہوں نے کیا کہا. لیکن میں یہی کہوں گی کہ پیسہ سب یہیں رہ جاتا ہے, اور جن لوگوں کو پیسے کی لالچ ہوتی ہے, مجھے سمجھ نہیں آتا کہ کیا یہ بھول جاتے ہیں کہ یہ دنیا جو ہے وہ عارضی ہے, ہم نے ہمیشہ یہاں پہ نہیں رہنا, اور پیسے کدھر لے کے جانا ہے آپ نے اتنا پیسہ؟ کیا یہ پیسہ آپ کی زندگی بچا سکتا ہے؟ سوچئے.